बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी आल पर, औलाद पर, उनकी उम्मत पर। सबसे पहले तो मैं कासिम खान सूरी जो प्रेसिडेंट हैं बलूचिस्तान के, और हमारी पूरी तंजीम और हमारा यूथ विंग और हमारे तमाम अकाबरीन का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। अपने वर्कर्स का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने हमेशा प्यार दिया और आज भी यहाँ पर आने पर बेशुमार प्यार, बेशुमार इज़्ज़त से नवाजा। मैं आपका कर्जदार हूँ, मैं आपका शुक्रगुजार हूँ, आपकी बड़ी मेहरबानी। दूसरी बात यह है कि इमरान खान का जो नज़रिया है हकीकी आज़ादी का, इमरान खान का जो नज़रिया है कि पूरे पाकिस्तान में वो पाकिस्तानी जहाँ भी बसता है उसके बराबरी के हकूक़ हैं। उस पाकिस्तानी को बराबरी की तमाम आसाइशें मिलनी चाहिए, हकूक़ भी बराबरी के होने चाहिए, ज़िम्मेदारी भी बराबरी की होनी चाहिए। उसमें बलूचिस्तान सफ़े अव्वल पे रहा इमरान खान की तरजीहात में। बदकिस्मती से बलूचिस्तान पिछले 75 साल में इग्नोर हुआ। बहुत सारे लोग शायद ये समझते हैं कि हम पंजाब से रहने वाले लोगों को इसका इदराक नहीं है। बिल्कुल है, इस पर शर्मिंदगी भी होती है कि ये इसी वतन का एक हिस्सा है जिसके शहरियों का उतना ही हक है, लेकिन इसको बैकवर्ड रखा गया। यहाँ पर उस तरह की, यहाँ के उसमें कसूर यहाँ के सियासतदानों का भी है, तमाम स्टेक होल्डर्स का है। लेकिन इमरान खान की तरजीहात में मैंने हमेशा बलूचिस्तान को अव्वलीन पाया। आपको फख्र होना चाहिए कि आपने इस बेटे को यहाँ से इलेक्ट करके भेजा। इसने ना सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बल्कि पाकिस्तान के आइन की इज्जत रखी। इसने एक ऐसी रूलिंग दी जो पाकिस्तान के आइन के मुताबिक थी उस वक्त, और उसकी ज़रूरत थी पाकिस्तान के आइन को। अगर वो रूलिंग आज भी होती तो आप देखते कि ये जो कुछ कयास मचा हुआ है ये शायद ना मचता। इसके साथ साथ मैं ये भी कहना चाहूँगा कि बहुत सारे मुकदमात बने हैं, बहुत सारे मुकदमात को फेस कर रहा हूँ, बहुत सारे मुकदमात को शायद आइंदा भी फेस करना पड़ेगा। लेकिन आपसे ये वादा है कि जो इमरान खान का नज़रिया है उसके ऊपर पाकिस्तान आया था, उसके ऊपर खड़ा हूँ, उसी के ऊपर इंशाअल्लाह खड़ा रहूँगा। आप सबकी आवाज़ जो है वो कासिम खान सूरी हों, फवाद चौधरी हों, आज़म खान सवाती हों, असद उमर हों, शाह महमूद कुरैशी हों, वो तमाम लोग जो इस टाइम जिंदान के पीछे हैं, जो हो आए हैं जेल से या इस टाइम जेलों के अंदर हैं, वो तमाम के तमाम लोग आपकी आवाज़ हैं, तवाना आवाज़ है, और वो अपने कप्तान के पीछे हर वक्त खड़े हैं। हमें इन दूर दराज इलाकों में, जो वहाँ से, मैं कोयटा की बात नहीं कर रहा, आगे पसनी और उन इलाकों की बात कर रहा हूँ, वहाँ पर FIRs की जाती हैं जहाँ 28 घंटे लगते हैं पहुँचने में। इसलिए की जाती हैं कि आपको परेशान किया जाए, आपको तंग किया जाए, आपको हरास किया जाए। जैसे इन्होंने कहा एक वाकया कहीं और होता है, आइन, कानून, PPC सब कुछ क्लियर है कि यहाँ वो मुकदमे नहीं हो सकते, लेकिन सुप्रीम कोर्ट की एक जजमेंट भी है जिसकी तमाम पुलिस, सारे लोग उसके पाबंद हैं, लेकिन उन जजमेंट्स का मजाक उड़ाया जाता है, उन मुकदमात को किया जाता है। कोई बात नहीं, हम ये बर्दाश्त करेंगे क्योंकि हमें ये पता है कि ये कीमत है पाकिस्तान की जमहूरियत की, ये जमहूर की कीमत है। शहबाज गिल, शहबाज गिल, शहबाज गिल, शहबाज गिल, शहबाज गिल, शहबाज गिल। मैं आपके सामने एक और बात बड़ी इंपॉर्टेंट रखना चाहता हूं। जब मेरे पे तशद्दुद हो रहा था तो खान साहब ने गैर दानिस्ता तौर पर एक बात कही। जब मेरा रिमांड दिया गया कि जज साहबा, जो मोअज़्ज़ज़ जज साहबा, उनके खिलाफ हम कानूनी कार्रवाई करेंगे, उस बात का मतलब कुछ और लिया गया, तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू की गई। आज मरियम सफदर जो कि अशराफिया में से हैं, वो 2 सिटिंग जजेस की तस्वीरें दिखाती हैं, उन्हें वो ब्लैकमेल करती हैं, उनकी इंटेग्रिटी पे हमला करती हैं, उन्हें स्कैंडलाइज करती हैं, उनके फैसलों को गलत कहती हैं, उनके किए हुए फैसलों को बददियानती कहती हैं। आज 4-5 दिन गुजर गए, कोई तौहीन अदालत नहीं जुम्बिश में आई, किसी मोअज़्ज़ज़ जज साहब ने कोई एक्शन नहीं लिया। तो क्या इमरान खान और मुल्क का बाशिंदा है? क्या इमरान खान के लिए इस मुल्क में आइन और कानून और है? क्या हमारे लिए आइन और कानून और है? हम एक आम बात करते हैं तो हमारे पे गद्दारी और बगावत के मुकदमे हो जाते हैं। ये खातून जो है, इसने कहां कहां हमले की बात नहीं की, इसने अपनी बातों में कोर्ट्स पे हमले की बात की। राणा सनाउल्लाह ने जजेस को कहा कि आपने और आपके बच्चों ने यहीं रहना अगर आपने फैसला दिया। क्या ये लोग जजेस को धमकियां नहीं देते? क्या इन्होंने अभी उन्हें स्कैंडलाइज नहीं किया? तो इनके ऊपर कानून की रेट क्यों नहीं है? हम तो मुकदमे पे, मैं तो मुकदमे, KP में मेरे पे मुकदमे हैं, पंजाब में मेरे पे मुकदमे हैं, सिंध में मेरे पे मुकदमे हैं, बलूचिस्तान में मेरे पे मुकदमे हैं।
ہم تو پورے پاکستان میں مقدمے بھگت رہے ہیں اور ہم تیار ہیں آگے بھی. لیکن بات یہ ہے کہ کیا ان پہ کوئی اور قانون ہے؟ یہ کسی اور ملک کے شہری ہیں؟ تو بات یہ ہے کہ پہلے شاید پاکستان میں ایسے علاقوں میں رہنے والے لوگ اس ظلم سے واقف تھے جو شاید بڑے شہروں میں رہنے والے لوگ نہیں تھے. آج یہ جو واقعہ ہوا ہے رجیم چینج کا، اس میں اب پورا پاکستان اس سے واقف ہو گیا ہے. جیل برو تحریک میں آپ دیکھ رہے ہیں جو کچھ ہو رہا ہے، کس طریقے سے ہمارے جو سینئر لیڈران ہیں، شاہ محمود قریشی ہوں یا اسد عمر ہو، انہیں دوائی تک نہیں دی جا رہی، ان کے بنیادی حقوق نہیں پورے کیے جا رہے، انہیں کسی جج کے سامنے پیش نہیں کیا جا رہا. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ آپ انہیں چھوڑ دیں، ہم کہہ رہے ہیں انہیں جج کے سامنے پیش کریں. ہمارے جو ورکرز ہیں ان کے بنیادی حقوق نہیں پورے کیے جا رہے. لیکن دوسری طرف عوام کا جو زناٹے دار سیاسی تھپڑ ہے ان کے منہ پہ، وہ آپ ابھی دیکھ سکتے ہیں. جو ابھی اگر نتیجہ بدلا نہ گیا تو آپ کو ڈی جی خان میں نظر آ رہا ہے اس ٹائم کیا ہو رہا ہے. اس ٹائم محسن لغاری جس لیڈ سے جیت رہے ہیں وہ ہے عوام کی آواز. صبح سے پتہ چل رہا ہے، حالانکہ بدترین پری پول ریگنگ کرنے کی کوشش کی گئی، ان کے تمام ووٹر سپورٹرز کے اوپر پرچے کیے گئے، ان کی گاڑیاں کل رات روک دی گئیں، ہمارے ایک وہاں کے لوکل لیڈر کے گھر کو آگ لگا دی گئی. آپ نے سب کچھ دیکھا. اس سب کے باوجود عوام ڈٹ کے آج عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے. عوام نے ڈٹ کے آج بلے کو ووٹ دیا ہے. اور جو لیڈ ہے وہ آپ کے سامنے ہے. اب کوئی آر ٹی ایس نہ بیٹھ جائے، اب کچھ اور ایسا نہ ہو کہ رات کو رزلٹ بدل جائے، ورنہ محسن لغاری انشاءاللہ آپ کو بڑی لیڈ سے جیتتے نظر آئیں گے. تو میں آخر میں آپ کے سامنے یہ پیش کرنا چاہتا ہوں، ہم عدالتوں کا احترام کرتے ہیں، کرتے تھے، کرتے رہیں گے. ہمارے معزز جج صاحبان جن کے بارے میں مریم صاحبہ بہت ساری باتیں کر رہی ہیں، میرا بھی ایک کیس ان کے سامنے گیا تھا. ہو سکتا ہے مجھے اس کیس میں نہ لگا ہو کہ انہوں نے مجھے وہ انصاف دیا جو مجھے چاہیے ہو سکتا ہے میرے دل میں ہو کہ وہ بہتر کر سکتے تھے میرے لیے فیصلہ اس میں. لیکن میں نے تو انہی معزز جج صاحبان کی شان میں گستاخی نہیں شروع کی، کیونکہ میرے مقدمے کو انہوں نے وہ انصاف نہیں دیا جو مجھے چاہیے تو میں ان کے اوپر غلاظت پھینکنا شروع کر دوں. میں نے تو نہیں یہ کیا، کیونکہ مجھے پتا ہے کہ پاکستان کا آئین مجھے اس چیز کی اجازت نہیں دیتا. تو کیا مریم بی بی کے اوپر آئین کوئی اور لگتا ہے؟ مریم بی بی مارس پہ رہنے والی ہیں، وہ شہزادی ہیں اس ملک کی، نواز شریف بادشاہ ہیں اس ملک کے، کہ وہ 50 روپے کا سٹامپ دے کے ایک کنوکٹڈ آدمی جس کو سزا ہوئی ہے وہ 50 روپے کا سٹامپ دے کے باہر چلا جاتا ہے، جو بھیجتا ہے اس کو وزیر اعظم بنا دیتے ہیں. کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، ان کے اوپر کوئی قانون نہیں ہے، کوئی ضابطہ نہیں ہے. دوسری طرف عمران خان جس پہ گولیاں لگی ہوئی ہیں، جو ابھی تک بیچارہ ان کی ٹانگ ابھی تک ٹھیک نہیں ہوئی، ان کو روز ان کے وارنٹ ایشو کر دیے جاتے ہیں، روز ان کو بیلیں لینی پڑتی ہیں، روز ان کو ہراس کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. لیکن عمران خان ڈٹ کے کھڑا ہے، کھڑا رہے گا. وہ اس عوام کی آواز ہے، وہ نہیں جھکنے والا، وہ نہیں ڈرنے والا. اس کا اللہ پہ ایمان ہے. انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ اللہ اس عوام کو اور اس کے لیڈر کو سرخرو کریں گی. ایک دفعہ آخری بات، میں پوری میں آخر پہ آپ کی سب سے پہلے آپ کی آئی ایس ایف، میں ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں جن مشکل حالات میں یہاں پر وہ پرفارم کرتے ہیں. اس کے بعد قاسم خان سوری کی قیادت میں یہ مشکل ترین صوبہ ہے سیاست کرنے کے لیے، ہمیں پتہ ہے اس بات کا، سب کو ادراک ہے. آپ لوگ وہ واریئرز ہیں جن کی کہیں مثال نہیں ملتی. آپ سب فخر ہیں پاکستان تحریک انصاف کا اور پاکستان کی عوام کا. تو میں شکریہ ادا کرتا ہوں، قاسم خان سوری ہوں یا ہمارے جنرل سیکرٹری ہوں یا ہماری پوری جتنی بھی یہاں پر پاکستان تحریک انصاف کا ایک ورکر ہے. ہم سب آپ سے بے حد پیار کرتے ہیں. آپ سب ہماری ہمیشہ دعاؤں میں ہوتے ہیں، آپ سب ہماری پریورٹی میں ہیں. اور میں نے خان صاحب سے بھی ریکویسٹ کی ہے، قاسم خان سوری سے بھی کروں گا کہ یہاں سے جو ینگ لوگ ہیں ہمارے آئی ایس ایف ہوں یا دوسرے ہوں، ان کو ٹکٹیں دے کے حلقوں میں اتارا جائے تاکہ یہ جو روٹن سسٹم ہے اس سے ہمارا چھٹکارا ہو. بہت شکریہ. شکریہ جی. رک جاؤ. نور، ان کو بولو چپ ہو جاؤ، ان کو بولو ایک منٹ چپ ہو جاؤ. سر یہ بھی بتائیے، ایک طرف آپ قانون کی بات کرتے ہیں، آپ کی پارٹی کی جانب سے، دوسری جانب قانون سے ڈرتے ہیں اور پھر اس کے بعد آپ قانون کو لڑکاتے بھی ہیں. کیا کہیں گے؟ تینوں مختلف باتیں ہیں. بالکل قانون سے ڈرنا چاہیے اور میں ہمیشہ ڈرتا ہوں، کبھی بھی نہیں کہا قانون سے نہیں ڈرتے.
آپ نے کہا ایک طرف آپ قانون کی بات کرتے ہیں دوسری طرف قانون سے ڈرتے ہیں, تو یہ نہیں, کبھی نہیں للکارا قانون کو کبھی نہیں للکارا. ہم تو غاصبوں کو للکارتے ہیں, ہم تو جو قانون کی ابیوز کرتے ہیں ان کو للکارتے ہیں. ہم مریم صفدر نہیں ہیں, نہ ہم قانون کو للکار سکتے ہیں یا نہ قانون نافذ کرنے والے ججز کو للکار سکتے ہیں. ہم قانون کا بھی احترام کرتے ہیں اور قانون نافذ کرنے والوں کا بھی احترام کرتے ہیں. ہاں, ہم غاصبوں کو ضرور للکارتے ہیں جو ہمارے اوپر مسلط کرتے ہیں ظلم کو. میں تو پہلے گرفتار ہوں, یہ گرفتار ہی پہنچا ہوا ہوں, شوق سے تو اتنی دیر نہیں پہنچوں گا. ابھی مقدموں میں, ابھی دوبارہ آپ نے گرفتار کروانا, دوبارہ کروا لیں. دیکھیے, جو چیئرمین ہیں انہوں نے بڑے کلیئرلی, وہ کسی شخصیت کی وجہ سے تنقید کا نشانہ نہیں بناتے. چیئرمین تحریک انصاف کی ایک ہی خوبی ہے, وہ کسی شخص سے ذاتی دشمنی نہیں رکھتے. میں نے نہیں دیکھا, ہو بھی تو بھول جاتے ہیں, معاف کر دیتے ہیں. وہ جو تنقید کرتے ہیں وہ ان ایشوز پر کرتے ہیں, اور اگر وہ ان ایشوز پر غلط کرتے ہیں تو آپ اس کا جواب سامنے لائیں. جی, کوئی اور سوال؟ بہت شکریہ.